کیا ہم واقعی گم گئے ہیں؟ یہ سانپ ہے. مینٹین کرنا پڑتا ہے اس پہ. یہ کہ آپ نے ٹیگ کیا ہو اس کے ساتھ تھوڑی سی آپ نے اسٹوری کی ہے. ہیلو. ہمارا کیمرہ مین راستے میں کھڑا ہوا ہے. کچھ بعد میں زیادہ لوگ یہاں رہتے بھی رہے ہیں نا, تو وہ بنتی رہی ہے. پھر وہ کمرشل پرپز کے بھی استعمال. پرانے ہیں دکانیں کیسے بنائے ان لوگوں نے؟ فون کیسا بڑا رہا سارا بھیا وہاں جلا کے چلے جائیں گے پھر کیا کرو گے؟ بلاک ہے نا, یہ دور سے تو یہ چھوٹا سا لگ رہا تھا لیکن بہت زیادہ کام ہوا. جڑی جالی جی نہیں لگی. رستہ ڈھونڈ لو کتوں جانا ہے. رستہ اتنے میں دکھائیے. سامنے راجا جی بند ہے, اور سامنے واڑ لگی ہے, بہت واڑ لگی. اوت کا پہاڑ پیچھے لے لیا تھا. ایک پرابلم یہ ہے کہ واپس جاتے ہیں تکلیف ہوگا. گھر ہوگا, کمرہ ایک کمرہ, یہ وہ, اور کیا ہوتا ہے زمانے میں. زمانے میں تھوڑی تو لاؤنج ہے, تو ڈرائنگ روم ہے, تو یہ کچن, تو یہ ایک باتھ روم اس کا, ایک باتھ اس کا. پہلے نہیں ادھر راستہ بنا پورا. یہ لوگ وہاں سے گئے نیچے سے. ہاں بھائی کہاں ہو؟ اچھا یہاں سے نہیں چڑھ سکتے تھے؟ یہ جگہ بنی, ہم نہیں گئے تھے نا. نہیں نہیں وہ نہیں ہے. اب یہ جو شتیر ڈلے ہوئے, اس سے ایک تو یہ گلی نیچے سے جا رہی ہے, اور اس کے اوپر سے بھی گزرگاہ تھی. یعنی کہ ملٹی لیول انہوں نے راستے بنائے ہوئے ہیں. اور بالآخر ہم قلعے کی اندر اس حد تک اندر آ چکے ہیں کہ اب ہمیں واپسی کا, باہر نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا. یہاں پر راستے جو ہیں اگر آپ دیکھ سکیں, اوپر سے بھی راستہ جانے کا ہے اور نیچے سے بھی, لیکن کیونکہ گھر گرے ہوئے ہیں, ٹوٹے ہوئے ہیں, جو پگڈنڈیاں ہیں, گلیاں ہیں, وہ مستقل نہیں بنی ہوئی. اب ہمیں یہاں سے اپنے واپسی کا راستہ بھی ڈھونڈنا ہے. آئیے. یہ کیا ہے؟ نیور نو کہ کیا راستہ ہے کیا نہیں.
मन कर रहा है कि हम उस तरफ जाएं, हाँ तो यही रास्ता है ना, है ना। यही रास्ता है, सही जा रहे हैं। लेकिन हम आए थे तो हम बहुत भूल भुलैयों में से आए थे। जो बंदा है ना, तुम लोग लाइव लोकेशन शेयर करें। किससे? बंदा है उनको लगता है। समझ आ गई अब कहाँ पहुँचे? यही रास्ता था। ये फ्रंट साइड है ना, हाँ तो इसी फ्रंट साइड से हम इस अंदर घुसे थे, बना है चौकी बनी हुई है। हाँ उसी लेवल से हमने वापस जाना है। और आगे से चले उल्टे आते, हाँ और आगे से उल्टे आते चले। हाँ इसी से इसी रास्ते में जाएंगे। हम इसी तरफ से वापस आए थे। आज भी ये रिहायशी इमारतों के क्वार्टर्स के बीच में, इस फोर्ट के बीच में आपको हरा भरा बाग दिखेगा, खजूर के दरख्त दिखेंगे तनावर, जिस पे खजूर लदे हुए हैं। यकीनी तौर पे ये इनकी जरिया माश का या रहने के लिए एक हसीन जगह होगी। वो देखो ना, वो रास्ता बाहर है मेरा ख्याल है, ये रास्ता बाहर है। हम उधर से गए थे, हम जा ही लगता है में हम उधर से गए थे, हम उधर से गए थे, वो देखो, लेकिन आए इस तरफ से। ऐसा कोई देखा नहीं ना, पक्की ईंटें लगी हुई है। दूसरा देखो, ये वो रुक ही नहीं है। वो ये किस तरह के पत्थर हैं देखो। आसिम सुन मेरी बात सुन। ये जो डायरेक्शन है दोस्त, ये पीछे की साइड थी, हम पीछे गए, हमें वो वाली साइड दिख रही थी। वो वाली इस तरफ, उस तरफ जाना होगा ना। नहीं, हमें वो दिख रहा था, वो जो किला ये नुक्कड़ दिख गया, इधर से आए हम भाई, है। इस नुक्कड़ से हम आए हैं, ये वाली नुक्कड़ से। हम गए नहीं। उस नुक्कड़ से आए हैं। नहीं, हम इस नुक्कड़ से आए हैं। जैसा भी हम बाहर ही निकले ना, इधर से बाहर निकल के तो फिर वो गली मेन रोड पे हम आसानी से आगे पीछे जा सकते हैं। ये पत्थर कैसे पड़े हुए हैं देखो। यही तो इसका वो है, सोर्स है इनका। मेरा ख्याल लगता है भाई, लेकिन बाहर जाना हमने इसी तरह से। क्या हम वाकई घूम गए हैं? ये वाली जगह तो नहीं, यहाँ से कहाँ जाएंगे? ये वाला लग रहा था मुझे रास्ता। हाँ एक ही बात है, ये भी यहाँ से भी जा सकते हैं। ये देखें निशान, जानवरों के निशान है। ये यार लगता है ये रास्ता है शायद, यार लगता है बाकी घूम गए। बंदे की अगर लाइव लोकेशन आ जाएगी ना, हाँ तो डायरेक्शनल सेंस बन जाएगा। किसका? अच्छा सही है, उसकी कह रहे हो नहीं कि हाँ, ये कहाँ जा रहे हो? ये इधर भैया, इधर रास्ता बना है। बस निकलने वाले मेरा ख्याल है। हैं? हमारे कोने आगे देखो, ऐसे ऐसा रखा हुआ है, सांप है, ऐसे रखी हुई जैसे सांप है। मुझे ड्राई दिया था। इस एंगल से देखो वो ठीक है, वरना उस एंगल से ऐसे सांप को फन फैलाए बैठा है। मैं बाकी डर गया था, इतने वीराने में इस तरह का सांप की तरह का चीज देखनी। अब सवाल ये है कि हमने उस तरफ जाना है या इस तरफ जाना है। हैं? इस तरह, किस तरह? हमने बाहर निकलना है।
وہ جگہ ہمیں دکھ رہی تھی نا. ہاں تو وہ جہاں سے ہم چڑھے تھے وہ والی ہے, اس سائڈ پہ وہ دیکھو. ہاں وہ نظر آ رہی ہیں ہمیں عمارتیں. ادھر آ جاؤ, ادھر سے. یہ سامنے رکھ رہا پکڑیں گے سیدھی. یہ نہیں لگ رہی, نہیں چلو ادھر. دکھ رہی ہے وہ جگہ کی. پانی کا بہاؤ کا راستہ بنایا ہوا ہے انہوں نے, یا بنا ہوا ہے قدرت کی طرف. پانی کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. ہاں مسجد پہ کھڑا ہے وہ, اس وقت مسجد کے بعد ہی کھڑا تو ہے. مسجد پہ آسان آ گئے, صحیح ہے, ٹھیک آ گئے ہم. تو ویسے ہمارے مسجد کے بعد ہی رک, ہم شاید مسجد کی طرف نکل. کوئی مسئلہ نہیں. یہ گاڑی یہاں سے اوپر آ جائیں گے. پانی یہاں سے آ رہا ہے. سارا بند کر دیا کہ جب ہمارا بند کرے گا تو ہم کھولیں گے. یہ کنواں ہے یار, میرا خیال ہے یہاں سے پانی آ رہا ہے. کنواں تو گہرا ہونا چاہیے نا دوست. اچھا یہاں سے بھی پانی کہیں اور سے آ رہا ہے. اب وہی ہوگا تو پہاڑوں کے اندر سے آتا ہوگا, یہاں جمع آتا ہوگا. یہ بھی ہو سکتا ہے. چھوٹی چھوٹی مچھلیاں نہیں ہیں, بالکل پدی پدی سی. پانی یہاں کہیں اور سے رہا ہے. یہ انہوں نے پونڈ سے بنایا ہوا ہے کلیکشن کے لیے. یہاں سے پانی